یہ پیش کیا ہے صدیق خوشبو، عمر بھی خوشبو، غنی بھی خوشبو، علی بھی خوشبو، وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، ہم نے وہاں یہ کہا میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا، نبی کی ساری جماعت خوشبو. عرض کروں گا میں اس مٹی کی زبان میں محبت کی حاضری کے، دن ہوئے یا ہوئے رات مدینے دی، دن ہوئے یا ہوئے رات مدینے دی، وا سبحان اللہ کیا پاک مدینے دی، دن ہوئے یا ہوئے رات مدینے دی، وا سبحان اللہ کیا پاک مدینے دی، وا سبحان اللہ کیا پاک مدینے دی. ساری زبانیں ناز خان بن کے بولیں گی، دن ہوئے یا ہوئے رات مدینے دی، سبحان اللہ کیا پاک مدینے دی، سبحان اللہ کیا پاک مدینے دی. اور صحابہ غلام دوستو، لندن تے امریکہ کنیڈا کس کم دے، ترا عاشق کتڑی سننا، لندن سبحان اللہ کیا پاک مدینے دی، دن ہوئے یا ہوئے میرے ساتھ بولیں گے، دن ہوئے یا ہوئے رات مدینے دی، با سبحان اللہ کیا پاک مدینے دی، با سبحان اللہ کیا پاک مدینے دی. ترا کیفیت میں ڈوب کے شعر سنیں گے. ایک شخص گنبد صدرہ کے سامنے کھڑا ہے، وہ کیا سوچتا ہے اگر آپ وہاں تک پہنچے میرا شعر آپ کے دل تک پہنچے گا. آپ کو کہتا ہے روزے نو تک دیا ویلے، روزے نو تک دیا ویلے، اکھیاں تو دل پوچھیا کتنی سونی کائنات مدینے دی، با سبحان اللہ کیا بات مدینے، اتنی سونی کائنات مدینے دی، با سبحان اللہ کیا بات مدینے دی. دن ہوئے یا ہوئے گرمی بہت ہے، پسینہ بہ رہا ہے، یہ تو بہتا ہوا پسینہ قیامت کے دن یہ بھی کام آئے گا انسان. دن ہوئے یا ہوئے رات مدینے دی، با سبحان اللہ کیا برسات مدینے دی، با سبحان اللہ کیا بات مدینے دی، بھول نہیں سکیا دل برسات مدینے دی، با سبحان اللہ کیا بات مدینے دی. ذرا وجد میں ڈوب کے پڑھیں گے، دن ہوئے یا ہوئے با سبحان اللہ کیا بات مدینے. اور شعر ہے کہ ارشد دا دل بے خود ہے دیوانہ ہے، مومن دا دل بے خود ہے دیوانہ ہے، اس دے سامنے کر گل بات مدینے دی، با سبحان اللہ کیا بات مدینے دی، اس دے سامنے کر گل بات مدینے دی، با سبحان اللہ کیا بات مدینے دی. دن ہوئے یا ہوئے ساری زبان نبی کے ناز خانوں میں اپنا نام، ایجنسی والے ہمارے بھائی لکھ رہے ہوں گے، اللہ کی ایجنسی بھی یہاں آئی ہوئی ہے، تو یہ ہمارے بھائی لکھے نہ لکھے وہ تو اپنا کام کر رہے ہوں گے، لیکن اللہ کی ایجنسی لکھے جب رپورٹ جائے تو وہ لکھا ہوا ہو کہ اللہ تیرے نبی کی نعت پڑھ رہے تھے، تیرے
پیغمبر کو دیکھا نہیں, پڑھا ہے, سنا ہے, لیکن تیرے پیغمبر کے شہر سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے جھوم جھوم کے پڑھ رہے تھے, دن ہوئے یا ہوئے رات مدینے دی, وا سبحان اللہ کیا بات.